اسلام آباد تک او کنگھڑیا وزیر اعظم جنو استادانا بڑا پیار جپے ماردا اور اے بچو آ رہے تن دسیا ہاں آ رہے انشاءاللہ تن دسیا کہ گستاخانا یاریاں کیویں لائی دیاں اونوں وی پتہ لگے کہ محمد عربی دے غلام گجرا والا چائے کھڑے ذرا نعرہ لا کے لبے انہاں نو دس دئیے بھی اسی جڑے سفر ٹرے ہویا اے سرکار دے دین واسطے آئے ہیں سرکار دے نام تے آئے ہیں اور یہ سفر ہے کوے جانا یہ سفر بلاول ہاؤس کا نہیں ہے یہ سفر جاتی عمرہ کا نہیں ہے یہ سفر بنی گالا کا نہیں ہے یہ سفر واشنگٹن کا نہیں ہے یہ سفر امریکہ کا نہیں ہے یہ سفر نیو یارک کا نہیں ہے یہ سفر مدینہ پاک کا ہے اور جناب میاں احسان اللہ صاحب نون لیگ کو چھوڑ کر یار میں پتہ لگے وہ چھڑ گیا ہے نون لیگ کو چھوڑ کر لبے کیا رسول اللہ کے ساتھ آئے آپ ان کے مرحبا ویلکم کے لیے ایک نعرہ لبے Yeah, the fight.